اور گرمی بڑھتے ہی پھلوں کے شہنشاہ تربوز کی مانگ میں اضافہ ہو گیا۔ تربوز کا استعمال ہیضہ، ہیپاٹائٹس اور گیسٹرو جیسی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں محمد مقصود سے۔ محمد مقصود بتائیے گا۔ بالکل، ملتان میں گرمی کی آمد آمد ہے اور ملتان کے شہری گرمیوں میں پھلوں کا استعمال زیادہ کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ملتان کے جو شہری ہیں اس وقت تربوز زیادہ کھانا پسند کر رہے ہیں، کیونکہ گرمی کی وجہ سے گیسٹرو، ہیضہ اور ہیپاٹائٹس جیسی بیماریاں جو ہیں جنم لے رہی ہیں، اور تربوز جو ہے ان بیماریوں سے بچاتا ہے۔ ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہیں، مزید ان سے جانیں گے۔ جی بتائیے گا، ملتان میں گرمی زیادہ پڑتی ہے اور لوگ جو ہیں تربوز کا استعمال زیادہ کر رہے ہیں، آپ اس کے بارے میں بتائیے گا، اس کے کیا فوائد ہیں؟ ملتان میں بہت زیادہ گرمی پڑتی ہے، ہر آدمی یعنی کہ شوق سے اس کو تربوز کو کھاتا ہے۔ 20 روپے کلو ہر آدمی کی پہنچ میں ہے۔ یہ پانی کی جسم کے پانی کی کمی کو پورا کرتا ہے۔ تربوز جو ہے انسانی جسم میں جو ہے پانی کی کمی کو پورا کرتا ہے، اور سستے داموں فروخت کیا جا رہا ہے جو کہ عام آدمی کی پہنچ میں بھی ہے۔